बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट और दोस्त मोहम्मद रहमत पाशा महविश कायनात के 5वें एपिसोड में आपका इस्तकबाल करता हूँ। आज के हमारे मेहमान हैं मुफ्ती शाहिद अली क़ासमी साहब, जो कि अल महादुल अली अल इस्लामी हैदराबाद के सीनियर मुफ्ती हैं। आज हम मुफ्ती साहब से चंद सवालात करेंगे और उन सवालों के जवाब लेने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपके भी कोई सवाल है तो ज़रूर अपने सवालों को कमेंट करें। इंशाल्लाह अगले एपिसोड में आपके सवालों को पूछा जाएगा और आप लोगों के जवाब आप लोगों को मिल जाएंगे। अगर सवाल पर्सनल है, कमेंट नहीं कर सकते, तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर DM भी कर सकते हैं। इंशाल्लाह आप लोगों के जवाब आप लोगों को पहुंचा दिए जाएंगे। चलिए आज का सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती साहब, आज का हमारे इंटरव्यू का टॉपिक है इब्राहिम अलैहिस्सलाम, और हमारे इंटरव्यू का पैटर्न है कि 15 छोटे सवाल शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे और 5 मेन क्वेश्चंस होंगे। शॉर्ट क्वेश्चंस को जितना हो सके आप कम वक्त में आप जवाब देने की कोशिश कीजिए और लॉन्ग क्वेश्चंस को आप तफसील में जवाब दे सकते हैं जी। आपकी इजाज़त है तो सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, फरमाएं। मुफ्ती साहब, पहला सवाल, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिदा और वालिद साहब का नाम क्या था? जी माशाअल्लाह, अच्छा सवाल है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिद का नाम तारिख़ था, और एक और नाम तारीख़ की किताबों में मिलता है आज़र। दोनों तरह की बातें तफसीर की किताबों में मिलती हैं। मशहूर यह है कि आपके वालिद साहब का नाम तारिख़ था और वालदा का नाम अमीला, और बाज़ मुअर्रिख़ीन ने, तारीख़ लिखने वालों ने नाम लिखा है बोना बिनते करबना। तो दो तरह के नाम वालदा के भी मिलते हैं और दो तरह के नाम वालिद साहब के भी मिलते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कितने भाई और बहन थे और उनके नाम क्या थे? हाँ, ये सब तो तारीख़ी बातें हैं और ज़्यादातर इसराइली रिवायात से ही बातें मिलती हैं। तो आपके 2 भाई थे आपको छोड़कर, एक का नाम था नाहूर और एक का नाम था हारान, और एक आप हो गए इब्राहिम अलैहिस्सलाम। तो जुमला आप 3 भाई थे। किताबों में उनकी बहनों का तस्करा नहीं मिलता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कितनी शादियां हुई और उनके बीवियों के नाम क्या हैं? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीवियाँ तारीख़ी रिवायात के मुताबिक 3 थीं। एक का नाम हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम, एक का नाम हज़रत सारा अलैहिस्सलाम और एक का नाम हज़रत क़तूरा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कितने बच्चे थे और बच्चों के नाम क्या थे? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद, आपके बच्चे 8 थे। एक हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो हज़रत हाजरा से थे, और एक हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम जो हज़रत सारा से थे, और बाकी 6 औलाद तीसरी बीवी क़तूरा से थी। और इन 6 के जो नाम हैं ज़ुमरान, यक़सान, मुद्दान, मुदियान, असबक़, सूह। एक बात का और ज़िक्र करूं कि बाज़ मुअर्रिख़ीन ने, यानी हिस्टोरी लिखने वालों ने, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 13 बेटों का भी ज़िक्र किया है, लेकिन मज़बूत रिवायात इस तरह की 13 की नहीं है, बल्कि 8 की ज़्यादा मशहूर है। जिन हज़रात ने 13 का ज़िक्र किया है उन्होंने जो मज़ीद नाम दिया है, 9वें बेटे, 10वें बेटे, 11वें, 12वें, 13, इस तरह से कैसान, शोरख और अमीम, लूतान, नाफिस, जुमला गोया के 13 बोल सकते हैं। मशहूर और मज़बूत बात तो 8 वाली है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नबूवत कब मिली? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कब नबी बनाया गया, इस सिलसिले में तारीख़ भी खामोश है। हदीस शरीफ में तो कोई बात मौजूद नहीं है। यहाँ तक कि तारीख़ी किताबें जिसमें पहले के कौमों की तारीख़ें ज़िक्र होती हैं और अम्बिया के क़िस्से ज़िक्र होते हैं, उसमें किसी
خاص تاریخ کا ذکر نہیں ہوا ہے، بس اتنا ہے کہ جب آپ بڑے ہو گئے اور جس عمر میں انسان اچھا خاصا عقلمند ہو جاتا ہے، بڑا ہو جاتا ہے، اس عمر میں آپ کو نبوت سے سرفراز کیا گیا، نبی بنائے گئے آپ، لیکن کسی حتمی یعنی یقینی طور پر کسی ایک سال کا ذکر متعین طور سے کرنا مشکل ہے، چونکہ یہ بات ملتی نہیں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کتنی دنوں کی تھی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی 175 سال کی تھی، 175 ایئرس۔ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں عبادت کرنے کا طریقہ کیا تھا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں جو دوسری قومیں تھیں، جو مشرک تھے، ستارہ پرست تھے، تو وہ ستاروں کی پوجا کرتے تھے اور اس رخ میں کھڑے ہو کر، بیٹھ کر، وہ ہاتھ اٹھا کر، کبھی جھک کر، اپنے اپنے اعتبار سے جس طرح سے آج پرارتھنا کرتے ہیں غیر مسلم، اس انداز سے وہ ستاروں کی طرف رخ کر کے وہ ان کی پوجا کیا کرتے تھے، اور ان کا جو رخ ہوتا تھا وہ ہوتا تھا نارتھ پول کی جانب، جس کو اردو میں قطب شمالی کہتے ہیں اور انگریزی میں نارتھ پول کہتے ہیں، اس جانب رخ کر کے وہ ان ستاروں کی پوجا کیا کرتے تھے۔ اور خود حضرت ابراہیم علیہ السلام اور آپ کی اولاد اور مومنین جو عبادت کیا کرتے تھے، تو وہ بھی نماز، زکوٰۃ اور روزے وغیرہ کے احکام تھے، لیکن طریقہ الگ تھا۔ ان طریقوں کی تفصیلات نہیں ملتی، لیکن نماز تھی، زکوٰۃ بھی تھی اور روزے بھی تھے۔ یہ تو قرآن میں موجود ہے، حدیث میں موجود ہے، لیکن طریقوں کا ذکر نہیں کیا گیا۔ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کعبہ بنانے کا حکم کب دیا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کعبہ بنانے کا حکم اس وقت دیا گیا جب حضرت اسماعیل علیہ السلام وہاں پر بالغ ہو چکے تھے اور اس لائق ہو گئے تھے کہ وہ کچھ کام کر سکیں، اور وہ زمانہ تھا جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت سارے امتحانات سے گزر چکے تھے اور ان سب میں جو ہے سکسیس ہوئے اور 100% کامیاب ہوئے۔ تو اب بچا تھا کہ اللہ کے اس گھر کو دوبارہ اٹھایا جائے، جس کی بنیاد پہلے ڈالی گئی تھی، پہلے اللہ کا گھر تھا، لیکن طوفان میں وہ دب چکا تھا۔ تو جب امتحانات سے فارغ ہو گئے ابراہیم علیہ السلام، تو اللہ کی عبادت کے لیے جب حضرت اسماعیل بالغ ہو چکے تھے تو آپ کو حکم دیا گیا کہ ان بنیادوں پر آپ مزید دیوار کھڑی کریں، اللہ کے گھر کو بنائیں۔ ابراہیم علیہ السلام کا لوط علیہ السلام سے کیا رشتہ؟ حضرت لوط علیہ السلام خاص آپ کے بھتیجے ہوتے ہیں، چونکہ حضرت ابراہیم کے جو بھائی ہاران کا ذکر آیا تھا، جی، ان کے لڑکے حضرت لوط علیہ السلام ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کیوں کہا جاتا ہے؟ خلیل کے معنی آتے ہیں دوست کے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو یہ لقب دیا ہے اور اللہ نے ان کو خلیل یعنی دوست بنایا، اور اس بنیاد پر بنایا کہ انہوں نے بہت ساری آزمائش کو 100% 100% اس میں کامیاب رہے، بڑی بڑی آزمائشوں میں۔ تو ایسی قربانیاں انہوں نے دیں، اللہ کو ان کی وہ ادائیں پسند آئیں، اور ظاہر ہے کہ وہ قربانیاں انہوں نے خالص اپنے رب کے لیے کی، تو اللہ نے انہیں پسند کیا اور انہیں اپنے دوست ہونے کا اعلان کیا، اللہ نے یہ لقب دیا۔ نمرود کون تھا اور ابراہیم علیہ السلام سے نمرود کا کیا رشتہ تھا؟ نمرود یہ بابل کا بادشاہ تھا، اور یہ ایک سرکش اور اپنے آپ کو خدا کہتا تھا اور رعایا پر ظلم کیا کرتا تھا۔ اس کے زمانے میں شرک و بت پرستی عام تھی، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے اس کے گویا کہ سلطنت میں رہنے والے
आम लोगों में से गोया कि एक फ़र्द थे, एक शख्स थे, रिआया में से थे, कोई ख़ानदानी रिश्ता नहीं था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नबियों का बाप क्यों कहा जाता? नबियों का बाप, जिसको अरबी में बोलते हैं अबुल अंबिया, यानी नबियों का बाप, तो इसलिए कहा जाता है कि आपकी औलाद और औलाद की औलाद नीचे तक जाएंगे तो सैकड़ों अंबिया किराम आपके बच्चों और उसके नीचे के सिलसिले में हुए, नबी बनाए गए। यहूदियों और बनी इसराइल की तरफ तो सैकड़ों अंबिया इस सिलसिले से, गोया के सैकड़ों नबियों के आप ख़ानदानी एतबार से बाप, इसलिए आपको नबियों का बाप कहा जाता है। काबतुल्लाह की बुनियाद रखने वाले नबी कौन थे? हाँ, मैं यहाँ पर दो बात अर्ज़ करूँगा। एक है काबे की बुनियाद रखना, फाउंडर, और एक है बुनियाद पर दीवार उठाना। तो बुनियाद रखने वाले या तो हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम थे या फरिश्ते थे, चूँकि दुनिया में सबसे पहला घर अल्लाह ही का बनाया गया है। जब से इंसान आबाद हुआ तो सबसे पहले अल्लाह ही का घर बना, तो पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। इसलिए तारीख़ की किताबों में मौजूद है या तो कि आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले इस घर की बुनियाद रखी है या उनसे पहले फरिश्तों ही ने रख दी थी। अलबत्ता अल्लाह का ये घर जो तूफ़ान वग़ैरह की ज़द में आया, सैलाब वग़ैरह की ज़द में आया, तूफ़ान नूह में भी अल्लाह का ये घर ये तो शहीद हुआ, तो वो एक ज़माने तक रेतों में दबा हुआ था, उनकी बुनियादों पर रेतें थीं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने चाहा कि अल्लाह का ये घर दोबारा मरकज़ बने, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया कि आप उस घर की बुनियादों पर अब मज़ीद बुनियाद डालें और उसे मुकम्मल करें। अगला सवाल, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इंतकाल हिब्रून नामी मकाम पर हुआ जो फ़िलिस्तीन में है, और 175 साल की उम्र में हुआ। अगला सवाल, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की क़ब्र मुबारक फिल वक्त कहाँ पर है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की क़ब्र मुबारक फ़िलिस्तीन ही के एक इलाक़े, महल्ला जो खलील के नाम से आज भी मशहूर है, उसी महल्ले खलील में है। माशाल्लाह से शॉर्ट क्वेश्चंस हो गए हैं। अब मेन क्वेश्चंस जो 5 सवाल है, मेन सवाल, उस पर आते हैं जिसको आप तफसील से बोल सकते हैं। पहला सवाल, सफ़ा और मरवा के वाक़ये में इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक नबी हैं, हज़रत हाजिरा नबी के बीवी हैं और इस्माइल अलैहिस्सलाम एक होने वाले नबी थे। तो अल्लाह ताला ने इस तरह का इम्तिहान उनको क्यों लिया? इसका मकसद क्या था? इस इम्तिहान का मकसद क्या था? इस सवाल के जवाब से पहले एक बात तो ये अर्ज़ करूं कि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को आज़माते हैं, और एक मोमिन का शेवा होता है कि ये न पूछे कि अल्लाह ने क्यों आज़माया। जी, अल्लाह ही बड़े हकीम हैं, वो बेहतर जानते हैं कि अल्लाह ने क्यों आज़माया। एक मोमिन इस अंदाज से सोचता है। फिर भी अल्लाह ने आज़माया है, मुख्तलिफ़ अंबिया को आज़माया है, मुख्तलिफ़ अंदाज से आज़माया है। उसके पीछे बहरहाल हिकमत होती है, कुछ न कुछ राज होता है। अब इसके अंदर राज ये है कि पहले से वहाँ पानी का इंतज़ाम तो नहीं था जी, चूँकि वो वादी ऐसी थी मक्कतुल मुकर्रमा की, जिसे कहते हैं कि न घास न पानी, न चरिन न परिंद, जी, ऐसी वो वादी थी मक्का की। इसीलिए जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन्हें छोड़ा था तो पानी कुछ मुद्दत के लिए गोया के साथ में लेकर आए थे और छोड़कर वो वापस भी चले गए थे।
اور صفا اور مروہ کا جو واقعہ پیش کر رہے ہیں اس وقت ساتھ میں حضرت ابراہیم نہیں تھے جی ہاں اور جب پانی ختم ہو گیا مٹکے میں ایک مدت تک چلا جب پانی ختم ہو گیا تو ظاہر ہے کہ اس وادی میں کوئی پانی کا انتظام تو تھا نہیں تو اب اللہ کی نیک بندی ہے اللہ کا نیک بندہ بچہ ہے جی وہ اس پیاس کو کیسے بجھائیں گے اور اللہ کی حکمت بھی یہ تھی کہ ان کو یہاں پر رہنا ہے اور آباد ہونا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے ہی سے اپنی حکمت سے پورا انتظام کر رکھا تھا کہ وقتی طور سے انہیں پریشانی ہوگی جی لیکن ایک بڑا معاملہ اللہ کرنے والے تھے اس شہر کو آباد کرنے والے تھے اس شہر کو مرکز بنانے والے تھے ماشاء اللہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیکھا وقتی طور سے کہ حضرت ہاجرہ اپنے لخت جگر اسماعیل علیہ السلام کی پیاس کو بجھانے کے لیے کبھی صفا کی طرف جا رہی ہیں کبھی مروہ کی طرف جا رہی ہیں چونکہ ریتی اس کی دور سے پانی کی طرح محسوس ہوتی تھی جی ہاں تو اس امید پر کہ شاید وہاں پانی مل جائے لیکن ظاہر ہے کہ پانی تو تھا نہیں جس کو بولتے ہیں اردو میں سراب شراب نہیں جی جی سین سے سراب جو ریتی دور سے پانی نظر آئے وہ سراب بولتے ہیں تو بیٹے کی پیاس اور تڑپ کو دیکھتے ہوئے معمولی سی امید لے کر کہ وہ پانی کی طرح جو محسوس ہو رہا ہے صفا پہاڑی پر مروہ پہاڑی پر تو صفا پر جا رہی ہیں وہاں نہیں مل رہا ہے تو مروہ کی طرف دیکھتی ہیں وہاں پانی محسوس ہوتا ہے وہاں جاتی ہیں پھر پانی نہیں ملتا ہے پھر صفا کی طرف دیکھتی ہیں پھر اس طرح سے آنا جانا 7 چکر لگایا جی یہ وقتی گویا کہ بہت ہی وقتی ٹیمپروری یہ آزمائش تھی لیکن اللہ نے اپنی حکمت سے اپنی قدرت سے وہ تو پورا انتظام کر رکھا تھا کہ ادھر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ایڑیاں رگڑی یا ایک روایت میں یہ ہے کہ فرشتے نے اپنے پر مارے جبرائیل علیہ السلام جبریل علیہ السلام نے پر مارے یا حضرت اسماعیل علیہ السلام ہی نے جو ہے ایڑی رگڑی اور چشمہ ابل پڑا ایسا چشمہ جس کے سوتے کبھی خشک ہونے والے نہ ہوں پانی کتنا بھی نکالا جائے کبھی وہ پانی ختم نہ ہو ایسا پانی جو انتہائی شیریں انتہائی مفید غذائیت بخش جو آج کے وہ پانی جو فلٹر کر کے اور کافی مشین لگا کر اور کافی خرچ کر کے بسلری وغیرہ تیار کرتے ہیں جی اور اتنا جو ہے محنت کے بعد خرچ کے بعد وہ ہم قابل استعمال بناتے ہیں اور پیتے ہیں اس سے کہیں زیادہ غذائیت سے بھرپور پانی اللہ نے انتظام کر دیا ہے اسماعیل علیہ السلام اور ہاجرہ علیہ السلام کے واقعے سے تو اللہ کو اپنا گھر یہ آباد کرنا تھا یہاں بستی بسانی تھی اس کو دنیا کا مرکز بنانا تھا عبادت کے لیے اسے قبلہ بنانا تھا اس مقام پر اللہ کے گھر بازو ہی میں اللہ کا گھر جی اسے مرکز بنانا تھا تو یہ بڑا پلان جو بڑا اللہ کی طرف سے طے شدہ معاملہ تھا وہ سب چیزیں برپا کرنی تھی بغیر پانی کے ممکن نہیں تھا بغیر پانی کے ممکن نہیں تھا تو اللہ نے تھوڑی سی آزمائش سے گزارا اور یہ سارا بڑا انتظام کر دیا اگلا سوال ہے ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے بچانے کا واقعہ ذرا تفصیل سے بتائیں حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ایک رعایا کی حیثیت سے تھے نمرود کی بادشاہت میں تو ظاہر ہے کہ بادشاہ کسی ایسے شخص کو پسند نہیں کر سکتا جو اس کے منشا کے خلاف اپنی بات پیش کرتا ہو چونکہ بادشاہ تو اپنے آپ کو خدا بن بیٹھا تھا جی اس کی خدائی کو ختم کرنے والی بات تھی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام پیش کر رہے تھے تو ظاہر ہے کہ وہ دشمن بن گیا اور اس نے دھمکی دی سمجھایا کہ اپنی بات سے پیچھے ہٹ جاؤ ان باتوں کو چھوڑو میری بات کو مانو ظاہر ہے کہ بادشاہ کا غصہ تو شیر کی طرح ہوتا ہے اور نہیں بلکہ مشہور یہ ہے
کہ بادشاہ کا غصہ بچے کی طرح اور اس کی پکڑ شیر کی طرح۔ تو نمرود نے جب دیکھا کہ یہ مانتے نہیں، ظاہر اللہ کے نبی کیوں کس کی بات مانیں گے، وہ تو اللہ کی بات مانتے ہیں۔ تو نمرود نے جب دیکھا کہ یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو اس نے سخت ترین تکلیف میں اور سخت ترین طریقے سے سزا دینے کا فیصلہ کیا، اور ایک لق و دق میدان میں اس نے لکڑیاں جمع کروائیں، اور وہ بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ 6 مہینے تک لکڑیاں جمع کی گئی۔ جی، اگرچہ کہ یہ تاریخی باتیں ہیں، ضروری نہیں کہ 6 مہینہ ہو، کچھ کم بھی ہو سکتا ہے، زیادہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن ایسا میں نے پڑھا۔ تو لکڑیوں کا ایک ڈھیر جمع ہو گیا اور اس میں آگ سلگائی گئی۔ جب آگ سلگنے لگی تو اس زمانے کے اعتبار سے، یعنی آج جیسے توپ ہے جی، جس پر کوئی چیز رکھ کر پھینکتے ہیں، گولا پھینکتے ہیں توپ میں رکھ کر، تو یہ تو بعد میں یہ چیزیں شروع ہوئی۔ اس زمانے میں منجنیق بولتے ہیں، منجنیق ایک مشین تھی اس زمانے کے اعتبار سے، اس میں رکھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پھینکا گیا۔ یعنی اتنی آگ کی لو لپٹ تھی کہ لوگ اس کے قریب نہیں جا سکتے تھے۔ جی، تو آگ کے بیچوں بیچ کیسے ڈالیں؟ تو اس مشین سے ان کو پھینکا گیا، اچھا، منجنیق جسے کہتے ہیں۔ تو یہ ڈھکتی ہوئی آگ جو سلگائی گئی تھی تاکہ سخت ترین سزا سے وہ دوچار ہو، اس موقع پر ان سے بعض یعنی فرشتے چاہ رہے تھے کہ ہم ان کی مدد کریں۔ آسمان سے بارش برسانے والے جو فرشتے ہیں ان کی کوشش تھی کہ ہم جو ہے ان کی مدد کریں۔ بعض اور مخلوقات وہ چاہ رہی تھی کہ ہم مدد کریں، لیکن ایسا آتا ہے کتابوں میں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کسی کی مدد قبول نہیں کی جی، اور کہا کہ میں اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ انتظام کیا کہ آگ کو اللہ نے حکم دیا، قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے کہا اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا۔ جی، 17ویں پارے کی یہ آیت ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی خود اللہ آگ کو پیدا کرنے والے، اور آگ جلاتی ہے۔ آگ میں جلانے کی تاثیر کس نے رکھی؟ اللہ ہی نے رکھی۔ چھری میں کاٹنے کی صلاحیت کس نے رکھی؟ اللہ ہی نے رکھی۔ جس اللہ نے چھری میں کاٹنے کی صلاحیت رکھی ہے اور جس اللہ نے آگ میں جلانے کی صلاحیت رکھی ہے، وہی اللہ جلانے کی صلاحیت کو آگ سے اور چھری سے کاٹنے کی صلاحیت کو چھین سکتے ہیں، بے شک، اس صلاحیت کو ختم کر سکتے ہیں۔ چنانچہ اللہ نے وہ تاثیر ان کے حق میں چھین لی، اور آگ اپنے جلانے کی صلاحیت کو کھو بیٹھی، یعنی اس کے اندر جلانے کی صلاحیت ختم ہو گئی۔ جی، اور اللہ نے چونکہ حکم دیا کہ اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا، تو اللہ کے حکم سے وہ آگ ٹھنڈی ہو گئی۔ لیکن اگر صرف اللہ فرماتے کہ اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا، تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آگ کی ٹھنڈک سے پریشان ہو جاتے، جی، چونکہ ٹھنڈک بھی تو بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اگر منفی میں چلا گیا ٹھنڈک کا معاملہ تو انسان کے لیے تکلیف دہ ہو جائے گا، یعنی مائنس میں، ٹھنڈک مائنس میں چلی جائے تو وہ معاملہ جو ہے مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے اللہ نے آگے یہ بھی کہا وَسَلَامًا، اور سلامتی والی ہو جا۔ ٹھنڈک اتنی بھی نہیں کہ ٹھنڈک سے وہ پریشان ہو جائے، بلکہ ٹھنڈک اتنی کہ وہ سلامتی سے رہے۔ تو جس اللہ نے آگ میں صلاحیت رکھی جلانے کی، اسی اللہ نے اس تاثیر کو کھینچ لیا اور اسے ٹھنڈک والی آگ بنا دیا، اور اس طرح سے آپ یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام صحیح
सलामत जिंदा आग से बाहर निकल गए। अगला सवाल है, कुर्बानी के लिए जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर निकले तो कहा जाता है कि इब्लिस ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भटकाया। इसके बारे में ज़रा तफसील से बताएं। जी अच्छा सवाल है। मशहूर वाक़या है कि अल्लाह का हुक्म था कि अपने लख्ते जिगर की यानी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की क़ुरबानी पेश करें, ज़बह करें अल्लाह की रज़ा की खातिर, अल्लाह को खुश करने के लिए। तो बड़ी तमन्नाओं से पैदा हुए थे। 80 साल या 120 साल दोनों तरह की रिवायतें हैं। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र हो चुकी थी जी, तब जाकर इनकी पैदाइश हुई। तो बड़ी तमन्नाओं से पैदा हुए, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला देखना चाहते थे कि हमारा ये खलीलुल्लाह इस आजमाइश में खरे उतरते हैं या नहीं। ज़ाहिर खलीलुल्लाह तो खलीलुल्लाह होते हैं। आजमाइश में खरे उतरे और बेटे को लेकर चल पड़े। मैदान मिना था। माशाअल्लाह। शैतान इब्लीस उसने जब ये माजरा देखा कि अल्लाह के हुक्म से एक बाप बेटे को ज़बह करने जा रहे हैं, अगर ये कामयाब हो जाते हैं तो इनका मकाम बहुत बुलंद हो जाएगा। बेशक। और शैतान इब्लीस की ये कोशिश होती है कि किसी का दर्जा, किसी का मकाम अल्लाह के पास बुलंद न हो, बल्कि जहन्नम के रास्ते की तरफ ले जाना उसकी कोशिश होती है। तो उसने अपनी आदत के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, इस्माइल अलैहिस्सलाम को भटकाने की कोशिश की। तो पहले वो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास भी गया, भटकाने की कोशिश किया जी। उन्होंने साफ इनकार कर दिया। शैतान की, इब्लीस की बात मानने से इनकार कर दिया। उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भटकाने की कोशिश की, उन्होंने इनकार कर दिया। जब इनकार कर दिया तो उसने एक ऐसी ख़ास शक्ल इख्तियार कर ली जी कि मिना की पूरी वादी उसके जिस्म से भर गई। ये बात तारीख़ी किताबों में मिलती है कि एक ऐसे जिन की शक्ल जो इंतहाई मोटा, फरबा, बड़ा दिल डोल वाला, कि देखने वाला हैबत में आ जाए और देखकर बेहोश हो जाए, ऐसी शक्ल उसने इख्तियार कर ली। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा कि अब तो ये मुझे डराने पर आ गया है। तो फरिश्ता साथ में था। फरिश्ते ने कहा कि आप इसे कंकरी मारें। उस मौके पर आपने 7 कंकरी एक बाद दीगरे मारी जी। तो ज़रा हटा वो, लेकिन दोबारा आया सामने डराने के लिए, ताकि ये कुर्बानी का मामला न करें, अपने बेटे को ज़बह न करें। फरिश्ते ने कहा फिर मारिए। फिर 7 कंकरी मारी। चूँकि एक कंकरी से मसला हल नहीं हो रहा था, तो एक के बाद दीगरे 7 कंकरियाँ मारी। उसके बाद फिर तीसरी मर्तबा सामने आया। तीसरी मर्तबा सामने आया तो फिर फरिश्ते ने कहा फिर कंकरी मारिए। तो उन्होंने फिर कंकरियाँ मारना शुरू की, तो 7 कंकरियाँ फिर मारे। अब जाकर वो मामला ख़त्म हुआ और शैतान मायूस होकर, इब्लीस मायूस होकर वापस हो गया। और इस तरह से आप अपने बेटे की कुर्बानी और उनको ज़बह करने के लिए जो तरीक़ा हो सकता था, उस तरीक़े को आपने अंजाम दिया। ये अलग सी बात है कि अल्लाह का हुक्म और अल्लाह का मंशा ये नहीं था कि बेटे का गला कट जाए, ये अल्लाह का मंशा नहीं था। लेकिन गला को काटते हुए आखिरी मरहला तक जो काम हो सकता है, वो काम अल्लाह देखना चाहते थे। वो काम हज़रत इब्राहीम ने कर दिखाया। लेकिन उनकी जगह आपको मालूम है कि जन्नत से मेंढा आ गया और उसकी कुर्बानी हुई। अब अल्लाह को ये अदाएँ इतनी पसंद आई कि हमेशा हमेश के लिए कुर्बानी का अमल
اللہ نے باقی رکھا، یہاں تک کہ امت محمدیہ کے لیے بھی اس قربانی کی یاد تازہ رکھنے کے لیے اس کو سنت قرار دے دیا گیا۔ اسی لیے ہم اس کو سنت ابراہیمی کہتے ہیں، اور قیامت تک آنے والے مسلمان اس سنت ابراہیمی کو انجام دیتے رہیں گے انشاءاللہ۔ عید الاضحیٰ میں جو کرتے ہیں، بقرعید میں، قربانیوں میں ہم جو ذبح کرتے ہیں، یہ اسی قربانی کی گویا ہم نقل اتارتے ہیں، یہ اللہ کی طرف سے اس کی مقبولیت کی دلیل ہے۔ اگلا سوال، پہاڑ سے اونٹنی نکلنے کا واقعہ بتائیں۔ اچھا، یہ سوال تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے متعلق نہیں ہے، یہ ایک اللہ کے نبی گزرے ہیں، حضرت صالح علیہ السلام، جو ایک قوم کا نام تھا سمود، جس کا تذکرہ قرآن کریم میں موجود ہے، اور بہت ہی مضبوط قوم تھی وہ، ڈیل ڈول والی، ایسی جسامت کہ انہیں اپنی طاقت پر، ڈیل ڈول ہونے پر کافی ناز بھی تھا، فخر بھی تھا، پہاڑوں کو تراش کر گھر بنا لیا کرتے تھے، قرآن نے اس کا ذکر کیا ہے، ایسی ڈیل ڈول والی قوم تھی۔ حضرت صالح علیہ السلام جو نبی بنا کر بھیجے گئے تھے تاکہ یہ لوگ جو جھوٹے معبودوں کی پوجا شروع کر چکے تھے، شرک شروع کر چکے تھے، بت پرستی میں مبتلا تھے، ان کو توحید کی طرف لانا تھا۔ اور ہر نبی کے ساتھ تقریباً معاملہ ہوا کہ جب وہ دعوت دیا کرتے تھے تو قوم جلدی مانتی نہیں تھی، تو حضرت صالح علیہ السلام نے انہیں دعوت دی توحید کی، انہوں نے ماننے سے انکار کیا، مقابلہ ہوتا رہتا تھا، کبھی وہ کچھ بول رہے ہیں، کبھی یہ کچھ بول رہے ہیں۔ تو ایک موقع سے قوم نے کہا کہ آج عید کا دن ہے، وہاں پر پوجا پاٹ کریں گے ہم لوگ جا کر، اور اپنے معبود سے ہم کچھ مانگیں گے، اگر ہمارے معبود نے ہماری بات مان لی تو جس طرح ہم عبادت کر رہے ہیں اپنے معبودوں کی، ویسے آپ کو بھی ہمارے معبودوں کی عبادت کرنی پڑے گی۔ اگر ہمارے معبود نے، ہم جس کو پوچھتے ہیں، انہوں نے ہماری دعا کو نہیں سنا، دعا قبول نہیں ہوئی، اور آپ نے اپنے رب سے مانگا اور وہ دعا قبول ہو گئی، تو پھر ہم لوگ آپ کے رب کی عبادت کریں گے۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام تیار ہو گئے اور چلے اس میلے میں۔ اب وہاں پر حسب معمول جو کرنا تھا کیے وہ لوگ میلے میں، اور انہوں نے اپنے جھوٹے معبودوں سے جس کو وہ پوچھتے تھے اس سے جو ہے دعا کی، مانگا، کچھ طلب کیا، لیکن وہ دعا ان کی قبول نہیں ہوئی۔ اب ان میں سے ایک شخص نے کہا جو سردار تھا کہ آپ اے صالح علیہ السلام، آپ اپنے معبود سے کہیے کہ یہ جو سامنے پہاڑ ہے، اس پہاڑ سے اونٹنی نکال دیں، ایسی اونٹنی جو گابھن ہو، پیٹ میں بچہ ہو، جس کی پیدائش بالکل قریب ہو، ایسی اونٹنی ابھی پہاڑ سے آپ نکلوا دیں، تو پھر ہم آپ کی بات کو مان لیں گے، آپ کی دعوت کو قبول کر لیں گے۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام کے اس طلب پر اللہ سے مانگا کہ اونٹنی پہاڑ سے، وہ بھی گابھن، پیٹ میں بچہ، ماشاءاللہ، وہ باہر نکل آئے اور قوم دیکھے۔ آپ نے دعا کی، اللہ نے قبول کیا، اور لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ پہاڑ سے، جس کے اندر کوئی اس طرح کے جھاڑ نہیں، جانور نہیں، ایک گابھن اونٹنی، پیٹ بڑا اور بڑی اونٹنی آرام سے باہر نکل رہی ہے، اور لوگوں کے پاس درمیان میں آئی، اور اپنی آنکھوں سے لوگوں نے دیکھا، اور یہ اونٹنی ان کے درمیان رہی، لیکن یہ اللہ کی خاص نشانی تھی۔ اللہ کی نشانی کے ساتھ کوئی بے توقیری، یعنی اس کی عزت کو خراب کرے، اس کو ستائے، تو اللہ کی پکڑ سخت ہو جاتی ہے۔ بے شک۔ اونٹنی کے اس واقعے کو دیکھ کر تھوڑے لوگ تو ایمان لائے، حالانکہ سب کو ایمان لے آنا چاہیے تھا،
وعدہ یہی تھا، لیکن اس وعدے پر پورے لوگ نہیں اترے، جی چند لوگ تو مسلمان ہوئے، اکثر نے ایمان قبول نہیں کیا اور اونٹنی کے پیچھے پڑ گئے، اور چند دنوں کے بعد اونٹنی کو مار ڈالا۔ جی جو لوگ منکر رہے، انکار کرتے رہے، حضرت صالح علیہ السلام کی دعوت کو قبول نہیں کیا، ان لوگوں نے اپنی بے ادبی اور گستاخی کو ختم نہیں کیا جی اور اس اونٹنی کی کوچیں ڈال دی، کوچیں کاٹ دی، جو نیچے کی رگ ہوتی ہے پیر کی، موٹی والی رگ، فَعَقَرُوهَا فَأَصْبَحُوا نَادِمِينَ۔ قرآن کریم میں آیت موجود ہے، فَعَقَرُوهَا، یعنی اس کی کوچیں جو موٹی والی رگ ہوتی ہے اس کو کاٹ دیا، سارا خون بہہ گیا اور اونٹنی مر گئی۔ جی تو اللہ کی اس نشانی کو ہلاک کرنے کا اتنا خمیازہ اور بدلہ لیا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سخت ترین عذاب میں انہیں مبتلا کیا جی اور اس قوم کو اللہ نے تباہ و برباد کر دیا۔ آخری سوال ہے، ابراہیم علیہ السلام اور پرندوں کا واقعہ بتائیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور پرندے، واقعہ تیسرے پارے میں موجود ہے۔ جی قرآن کریم کی تفسیر اگر آپ پڑھیں تو تفصیل سے واقعہ آپ دیکھ سکیں گے۔ مختصر یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک موقع سے اللہ سے عرض کیا کہ اے اللہ، ہم دیکھنا چاہتے ہیں، آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کیسے مردوں کو زندہ کرتے ہیں۔ جی ارنی کیف تحیی الموتى، یہ قرآن کریم کی آیت ہے، مجھے دکھائیے آپ کیسے مردوں کو زندہ کرتے ہیں۔ قال اولم تؤمن، اللہ نے فرمایا کہ اب تک ایمان نہیں لائے؟ حضرت ابراہیم سے فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ، اب تک ایمان نہیں لائے؟ قال بلا، فرمایا کیوں نہیں، بس اطمینان قلب کے لیے، اطمینان یعنی دل کے اطمینان کے لیے۔ تو لکھا ہے ہمارے مفسرین نے، ماہرین نے، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مکمل ایمان تھا، کامل ایمان تھا۔ اللہ مردوں کو زندہ فرماتے ہیں، یہ قدرت ہے، اور قیامت میں بھی تمام انسانوں کو اللہ جو ہے زندہ کریں گے، اس میں کوئی شک و شبہ کی بات نہیں ہے۔ یہاں تک کہ ایک حدیث شریف بھی ملتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر حضرت ابراہیم کو شک تھا تو میں شک کا زیادہ حقدار ہوں کہ میں شک کروں۔ صحابہ کو سمجھایا کہ یہ مطلب یہ ہے کہ جس طرح مجھے شک نہیں ہے اللہ کی قدرت مردوں کو زندہ کرنے کی، اس میں مجھے ذرا شک نہیں ہے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی ذرا بھی شک نہیں تھا۔ اس حدیث نے بالکل کلیئر کر دیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ سوال اللہ سے شک کی بنیاد پر نہیں تھا، یہ ایسے ہی تھا جیسے کہ میں ایک مثال دوں کہ آپ کوئی گھر بنائیں بہت ہی خوبصورت، کہ اس ملک میں ایسا کوئی گھر نہ ہو، اور آپ کا دوست میرے سامنے اس گھر کی تعریف، اس کی خوبیاں، اور کہ گھر ایسا ہے، ویسا ہے، ایسا ڈیکوریشن ہے، تو میں کہوں گا واہ بہت اچھی بات ہے، تھوڑے الفاظ میں استعمال کروں گا جی، لیکن صرف جو ہے ان کے سنانے سے وہ کیفیت پیدا نہیں ہوتی ہے جو کیفیت پیدا ہوتی ہے دیکھنے پر۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کے کہنے پر تو یقین تھا کہ اللہ مردوں کو زندہ کریں گے، اس میں کوئی شک نہیں تھا، لیکن اس غیبی نظام کو، سسٹم کو، جو انسان اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ پاتا، جس پر یقین تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، وہ اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے تھے، تاکہ مشاہدے والی بات، آنکھوں سے دیکھنے والی جو بات ہوتی ہے اس کی کیفیت الگ ہوتی ہے، اس کیفیت تک جانا چاہتے تھے، وہی ہے اصل میں دل کا اطمینان۔ تو انہوں نے پھر کیا کیا، اللہ نے ان کی فرمائش قبول کی اور کہا کہ پرندے لے لو، اس کو مانوس کر لو،
चुनांचे उन्होंने कुछ परिंदे लिए। बाज़ किताबों में है कि वो 4 परिंदे थे, जी एक मोर, मुर्गा, कबूतर, कौवा। उसको मानूस कर लिया और उसके बाद फिर उसको ज़बह किया, उसका कीमा बनाया जी और कीमा बनने के बाद सब गोश्त को मिला दिया। अब उसका कुछ टुकड़ा, कुछ हिस्सा इस पहाड़ पर, कुछ उस पहाड़ पर, कुछ उधर मुख्तलिफ जो है पहाड़ के हिस्सों पर रख दिया। जी और अल्लाह ने फिर हुक्म दिया कि तुम उसे बुलाओ, आवाज़ दो। जी चुनांचे उन्होंने आवाज़ दी। अब जब आवाज़ दी तो ये सारे अज्जा वहाँ से आ रहे हैं यहाँ पर इनके सामने, और सब आपस में जिसका जो जुज़ है वो उसमें आकर मिल जा रहा है। मुर्गे का जुज़ मुर्गे में, कबूतर का कबूतर में, कौवे का कौवे में, मोर का मोर में। उसके सारे पार्ट्स, सारे बॉडी के हिस्से, सारे अज्जा जो बिल्कुल उसमें खल्तमल थे, मिले हुए थे, अल्लाह के हुक्म से ठीक वही जुज़, वही पार्ट मुकम्मल आकर मिल गए। माशाअल्लाह। और उसके बाद उनकी आंखों के सामने ये मुर्गा भी दौड़ने लगा, मोर भी दौड़ने लगा और कौवा भी दौड़ने लगा, कबूतर भी दौड़ने लगा। तो उन्होंने आंखों से देखा कि अल्लाह कैसे मुर्दों को ज़िंदा करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, सवाल जवाब का सिलसिला ख़त्म हुआ। हम में से बहुत सारे लोगों को इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में बहुत सारी चीज़ें पता नहीं थी, मुझे भी बहुत सारी चीज़ें पता नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह, आज मुफ्ती साहब ने जो हम लोगों को जो जवाबें दी हैं उसमें बहुत सारे डाउट्स, बहुत सारे नई चीज़ें हमको पता चली। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आज आप महविश कायनात में आए और हमारे सवालों का जवाब दिया, इसके लिए आपकी बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकुमुल्लाह, आपने भी हमें मौका दिया और मैं चाहता हूँ दीन की जो बातें हैं, मालूमात हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आपके ज़रिए से लोगों तक पहुँचे। मैं ये चाहता हूँ, दुआगो भी हूँ कि अल्लाह ताला महविश कायनात इस चैनल को दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की अता फ़रमाए और दीन की इशाअत का इसे अहम तरीन ज़रिया बनाए। दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले भी कहा है, अगर आपके भी कुछ सवाल है तो ज़रूर अपने सवालों को कमेंट करें। इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में आपके सवालों को पूछा जाएगा और आप लोगों को आपके जवाब मिल जाएंगे। अगर सवाल पर्सनल है तो मुझे इंस्टाग्राम पर DM भी कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आप लोगों को अपने सवालों को जवाब पहुंचा दिए जाएंगे। इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में मुलाकात होगी। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।